है। ऐसे लगता था जैसे मैं लेटती थी, मुझे लगता था मेरे साथ कोई लेटा हुआ है। मैं देखती थी मेरे जिस्म पर नाखूनों के निशान होते थे, ठीक है ना, मेरी कमर के पीछे, मेरी गर्दन पर। उसने कुछ ऐसी शयातीन चीज़ें मेरे पर मुसल्लत कर दी जो मुझसे बदफेली करती थी। रात को इशा की अजान के बाद मैं बेहोश हो जाती थी, मुझे कुछ समझ नहीं आती थी मैं कहाँ लेटी हुई ना। गलियों में मैंने दौड़े लगाने शुरू कर दी, मुझे तंग ना करे, बस ऐसे जैसे कोई लेके मुझे बिस्तरे पे पड़ गया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद बासित अली। आज की जो कहानी है वो सुनकर एक तो यकीन आने वाली बात नहीं है, लेकिन दूसरा उन ख़वातीन के लिए जो पीर बाबों के पास जाती हैं, जो फेक जो जादू टोने करते हैं, उनको भी सबक मिलेगा कि कैसे एक ख़ातून के साथ मुबैना तौर पर शयातीन ने, जो एक पीर के भेजे हुए, पीर तो कहना नहीं चाहिए, जो एक मतलब ढोंगी या आप कह सकते हैं पीर बना हुआ झूठा, उससे भेजे हुए शयातीन ने मुबैना तौर पे ज़्यादती की है। शयातीन कहें उन्हें या कोई ऐसे जिन्नात जो गंदे फेल करते हैं, क्या सारी कहानी है वो इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। आपका नाम क्या है? सिदरा। सिदरा, कहाँ से तल्लक है आपका? जी, मेरा तल्लक फैसलाबाद से है। फैसलाबाद से। मुझे ये बताएं, इस वीडियो के थ्रू आप बेशक मैसेज भी देने आई हैं या जो भी है, आपके साथ क्या बीती, शैतान वाला क्या वाक़या है? वो कहानी कुछ यूँ है कि मैं आजकल की ख़वातीन को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि कोई भी औरत किसी भी काले जादू वाले के पास मत जाए, क्योंकि जब बंदा किसी के पास, ऐसे इंसान के पास जाता है ना, तो वो अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल बेकार हो जाता है, ठीक है ना। यानी कि वो किसी के काबिल नहीं रहता, औरत हो या मर्द हो। लेकिन ज़्यादातर ये मेरा मैसेज उन औरतों के लिए है जो हस्बैंड से लड़ाई झगड़ा करके पीर बाबों के पास जाती हैं, जी हम लोग जाएंगे, शायद हमारा घर बच जाएगा, लेकिन ये बिल्कुल नामुमकिन है। वो पीर क्या करते हैं फिर? वो पीर ये है कि आपके घर की पूरी कहानी जानने के बाद वो आपको खुद ही आपका घर तोड़ देंगे, ठीक हो गया। ठीक है, आप मुझे पहले अपनी बताएं कि आपकी क्या कहानी थी, शैतान वाली क्या कहानी है, शैतान वाली बताएं। शैतान वाली तो कुछ यूँ है कि मैं आज से कुछ अर्सा पहले ही अपनी दोस्त के साथ एक बाबा जी के पास गई। हालांकि मुझे कोई ज़रूरत भी नहीं थी उस बाबे के पास जाने की, मैं वैसे अपनी दोस्त के साथ गई। उसने मुझे फ़र्स्ट टाइम जब देखा तो ठीक 1.25 महीने के बाद मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गई, ठीक हो गया। तो बीमार होने के बाद मुझे कहीं से भी ना मुझे आराम नहीं आ रहा था। क्या बीमारी हुई आपको? बीमारी तो कुछ भी नहीं थी, मुझे ऐसा लगता था जैसे कि मेरा दिल कोई बीच में से ना मेरा दिल कोई निकाल रहा है, ठीक है ना। और उसके बाद पता नहीं, दम घुटता था। हाँ, दम घुटना, गलियों में मैंने दौड़े लगाने शुरू कर दी, भागना शुरू कर दिया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। घर वाले मेरे परेशान हो गए कि इसको ये अच्छी बच्ची हासी थी, इसको क्या हो गया एकदम से। उसके बाद वो दिन तो खैर, उसके बाद मैं उसके पास गई तो मुझे आराम आया, मुझे कुछ सुकून हुआ। बड़ी बहन भी मुझे एक बाबे के पास लेके गई, उसने किसी ने कहा इस पे जादू टूना हो गया, ठीक है ना। किसी के पास लेके गई 1-2 जगहों पे, मुझे आराम नहीं आया। जब तक मैं उस बाबे के पास नहीं ना गई मुझे कहीं से आराम नहीं आया, ठीक हो गया। उसके बाद उस बाबे ने, पहले तो मुझसे ऐसे मिलने, दोस्त के साथ मिलने गई, बाद में उसने मुझे, मैं बीमार हो गई, उसने मुझे ठीक कर दिया। मुझे उस पर ट्रस्ट हो गया कि ये बाबा ठीक है, ये सब कुछ है, ये बाबा अच्छा है, इसने मुझे ठीक कर दिया, पता नहीं किसने कुछ किया था। उसके बाद ऐसे ट्रस्ट हो गया उस बाबे पे, लेकिन उसने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। उसने कुछ ऐसी शयातीन चीज़ें मेरे पर मुसल्लत कर दी जो मुझसे बदफेली करती थी। रात को इशा की अजान के बाद मैं बेहोश हो जाती थी, मुझे कुछ समझ नहीं आती थी मैं कहाँ लेटी हुई हूँ, क्या कर रही हूँ, क्या नहीं कर रही हूँ। आपको कैसे पता चलता कि ऐसा हो रहा है जब आपको यही नहीं पता कि मैं कहाँ हूँ, पता नहीं चलता? हाँ जी, मुझे कुछ पता नहीं चलता था, लेकिन सुबह जब तहज्जुद की अजान होती थी मुझे होश आती थी और मैं देखती थी मेरे जिस्म पर नाखूनों के निशान होते थे, ठीक है ना, मेरी कमर के पीछे, मेरी गर्दन पर। मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती थी कि मुझे क्या प्रॉब्लम है, क्या मसला है। ऐसे करते करते आस्ता आस्ता मैंने फिर उस बाबे के पास गई कि जी मेरे साथ ये क्यों हो रहा है। तो बोला तेरी बड़ी बहन तुझ पे तवीज़ धागा कर रही है, इस वजह से हो रहा है। तो बाद में मैंने, आपको ये बाकायदा फील होता था कि आपको निशान लगे हुए हैं, चीज़ें लगी हैं? हाँ जी बिल्कुल, यानी कि उसने इतनी ज़्यादा शैतान मुझ पर मुसल्लत किए हुए थे। मैं कोई अच्छी बात भी करती थी घर वालों को बुरी लगती थी। इस तरह जितने मेरे करीबी दोस्त थे, जितने मेरे करीबी रिश्तेदार थे, बहन भाई थे, वो सब मुझसे दूर हो गए। मैं इतनी अच्छी भी थी, ठीक है, लेकिन ये था कि
سب مجھ سے دور، وہ انسان دور ہو گئے، میں اکیلی ہوگی اور ایسے پڑی رہنا کہ جیسے کچھ چیزیں میرے ساتھ ہیں، سر بھاری رہنا، کاندھوں پہ وزن رہنا اور دل کرنا میں لیٹی رہوں. جب آپ کے ساتھ آپ کے کہنے کے مطابق جب زیادتی اس طرح کرتے تھے تو آپ کو فیل ہوتا تھا کہ کوئی ہے؟ بالکل وہ ہوتا تھا مجھے، جیسے کوئی ہے، جیسے کسی نے میرا بازو پکڑا ہوا ہے. کبھی مجھے ایسا لگتا تھا جیسے کوئی میرے ساتھ چل رہا ہے، میری کمر کے پیچھے کوئی ہے. ایسے لگتا تھا جیسے میں لیٹتی تھی، مجھے لگتا تھا میرے ساتھ کوئی لیٹا ہوا ہے. جب میں ایسے دیکھتی تھی ایسا کیسے پاسبل ہو سکتا ہے ویسے، یہ مجھے بتائیں، ایسا ہوتا ہے؟ جی بالکل، یہ اسی کو ہوتا ہے جس کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہو، اسی کو فیل ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ایک دوسرے کو، سب کو نہیں ہوتا. جس کے ساتھ ہو رہا ہو نا یہ پرابلم، صرف اسی بندے کو فیل. آپ نے اور کسی کو بتایا کہ گھر میں کسی کو، یار کہ میرے فار ایگزامپل جس دن آپ کو فیل ہوا کہ آپ کے ساتھ آ گیا، تو آپ کو کسی کو بتایا نہیں اس ٹائم کہ یار یہ سین کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ میں کسی کو نہیں بتاتی تھی. میرا کوئی تقریباً بہنیں تھیں، میری والدہ میری فوت ہو گئی تھی، بہنیں میری تھیں. میں کسی کو ایسے بتانے کی کوشش بھی کرتی تھی نا تو کوئی میری بات پہ بلیو ہی نہیں کرتا تھا. میرے لڑائی جھگڑے اتنے زیادہ ہوتے تھے، میں اچھا کام کرتی آپ ان کو وہ نشانات دکھا دیتی؟ دکھائے تھے میں نے. پھر اسی بابے کے پاس ہی دوبارہ جانا پڑتا تھا. پھر اسی کے پاس ہی اس نے ایسا گفٹ میں لیا ہوا تھا کہ بس یہ ادھر ہی آتی جائیں، ساری بہنیں ادھر ہی آتی جائیں بس. تو اس معاملے میں جب آپ کو لگے کہ آپ اکیلی نہیں ہیں، یہاں شیاطین رہتے ہیں میرے ساتھ، تو کتنا ڈر خوف تھا؟ سٹارٹنگ میں مجھے بہت ڈر لگا جب اس نے فرسٹ ٹائم میرے پہ شیاطین مسلط کی ہے. مجھے بہت ڈر لگا، میں ایسے بھاگتی تھی، میں نے ایسے کوئی چیز پکڑنی وہ میرے ہاتھ سے گر جانی. مجھے ایسے لگنا جیسے میں ڈر گئی، فل ڈر گئی کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. صرف وہ میرے ساتھ ہی ہو رہا تھا، باقی سب لوگ میرے پاس بیٹھے تھے، گھر والے، فیملی، رشتہ دار، ان کو نہیں پتہ چل رہا تھا کہ جب آپ تنہا ہوتی تھی تب آپ کے ساتھ وہ مبینہ طور پہ آپ کا جو کہنا ہے کہ بدفعلی یہ جو کرتے تھے، یا پھر وہ سب کے سامنے بھی آپ کو مطلب ایسا لگ رہا ہے کوئی ہے کر رہا ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا تھا، سب کے سامنے نہیں. عشاء کی اذان جب ختم ہوتی تھی نا تو بس مجھے نہیں پتہ چلتا تھا کہ میں کہاں لیٹ گئی ہوں اور کہاں سو گئی ہوں، کوئی مجھے تنگ نہ کرے. بس ایسے جیسے کوئی لے کے مجھے بسترے پہ پڑ گیا ہے، ٹھیک ہو گیا. استغفر اللہ، اللہ بچائے. یہ سب کیوں ہوتا ہے مجھے یہ بتائیں، وہ ڈھونگیوں کے پاس جانے کی وجہ سے؟ جی بالکل. میں آج ان عورتوں کو یہ میسیج دوں گی کہ خدارا پلیز ایسے لوگوں کے پاس مت جائیں جو لوگ خود ہی مسئلے مسائل انسان کے آگے پیدا کریں. اور یہ بابے کبھی بھی کسی کے مسئلے حل نہیں ویسے بھی اللہ شرک سے زیادہ قریب ہے. اللہ کے ہوتے ہوئے کسی کے پاس کیوں جانا ہے؟ جب آپ کے ہسبینڈ سے لڑائی ہو رہی ہے یا کسی سے لڑائی ہو رہی ہے تو ٹھیک کریں لڑائی، بیٹھیں ایک دوسرے سے بات کریں، لڑائی نہ کریں، بات کریں، اللہ پہ یقین رکھیں، سب ختم ہو جاتا ہے. جیسے ان کے ساتھ ہوا، یہ کہتی ہیں کہ ان کو باقاعدہ فیل ہوتا تھا کہ ان کے ساتھ کچھ الٹا پلٹا ہو رہا ہے. تو سوچیں اگر آپ اس طرح کے بابوں ڈھونگیوں کے پاس جائیں گی تو آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. یہ اچھا میسج بلکہ ہے کہ لوگوں کو اویئر ہوں اس چیزوں پہ. لوگ تو اویئر ہوتے ہیں، لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں یہ چیزیں ہو بھی رہی ہیں. میں نے پہلے بھی اس طرح کی ایک کہانی کراچی میں بنائی تھی، اس کے ساتھ بھی کہتی ہے جنات زیادتی کرتے ہیں. تو یہ آپ سیکنڈ ٹائم آئی ہیں کہ جو کہہ رہی ہیں کہ ایسا ہوتا ہے، تو ابھی بھی ہے یا اب نہیں ہے؟ ابھی تو میں 5 وقت کی نماز پڑھ رہی ہوں، ٹھیک ہے، 5 وقت کی نماز بھی پڑھتی ہوں اور تہجد بھی پڑھتی ہوں، تو کچھ مجھے فرق ہے. لیکن اب وہاں جانا میں نے چھوڑ دیا اس بابے کے پاس. اور جب نماز نہ پڑھیں تو کیا ہوتا ہے؟ جب میں اگر نماز نہ پڑھوں تو وہ پھر دوبارہ مجھے تنگ کرتے ہیں. ابھی بھی کرتے ہیں؟ جی بالکل. ناظرین، یہ کہانی سن کر آپ کو واقعی لگے گا کہ ایسا بھی ہوتا ہے. شیاطین یا جنات، مجھے تو نہیں پتہ ان کو کیا کہنا چاہیے، شیاطین کہنا چاہیے یا جنات. اگر آپ کا کوئی اس طرح علاج کرنا چاہے، یہ ویڈیو ہے، کر سکتا ہے کوئی؟ آپ کوئی کہے یار کہ میں اس کا علاج کروں. میں بہت جگہوں پہ گئی ہوں، ٹھیک ہے نا. یہ جس نے یہ شیطانوں والی حرکت کی ہوئی ہے نا، اس کو بہتر پتہ ہے کہ اس نے کیسے مجھ پہ مسلط کیے ہوئے ہیں اور کیسے اس نے میرے سے نکالنے ہیں. لیکن مجھے اب اس پہ ٹرسٹ نہیں ہے، میں صرف اللہ پہ بھروسہ. یہ اسی لیے ہوتے ہیں، کوئی بھی شیاطین ہے، وہ شیاطین کس کو بولتے ہیں؟ شیطانی چیزوں کو. اور وہ کوئی اچھا کام تو وہ کر نہیں نہ سکتی. ٹھیک ہو گیا. چلیں، اللہ پاک آپ کو ان چیزوں سے دور کرے اگر ہیں، اور آپ کی صحت اللہ پاک ٹھیک کرے، ہماری دعا ہے. ناظرین، ان کا کوئی حل ہے تو کمنٹ میں آپ بتا سکتے ہیں اس چیز کا کیا حل ہے، کیا صورت پڑھیں یا کیا اللہ کا کلام پڑھیں جو یہ ٹھیک ہو سکتی ہیں، آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. تو یہ کہانی سن کر واقعی بندے کو لگتا ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے. تو ان عورتوں کے لیے میسیج ہے، ڈھونگی پیروں کے پاس جاتی ہیں، وہ آپ کو یوز کرتے ہیں یا یوز کرواتے ہیں ایسی چیزوں سے. مجھے دیں اجازت،
اس امید اس یقین کے ساتھ کہ اس عورت سے انشاءاللہ یہ شیاطین اور وہ چیزیں دور ہوں گی، اس اللہ پاک ان کو صحت دے گا. بہت شکریہ آپ کا. جی تھینک یو.